कल आपने देखा जो कुछ हुआ, जो पुलिस गर्दी हुई। बहुत सिंपल कहानी है कि कल नैब में हाज़री हुई। चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी और फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ अली ज़रदारी साहब पेश हुए और आसिफ अली ज़रदारी साहब गुज़िश्ता कई माह से जहाँ भी हाज़रियाँ हुई, बैंकिंग कोर्ट में हुई, हाई कोर्ट में हुई, नैब में हुई, वो पेश हो रहे हैं। कल हमारे कारकुन अपने महबूब और हमारे पार्टी के कायद बिलावल भुट्टो ज़रदारी के साथ यकजहती इजहार करने के लिए हमारे कारकुन जमा हुए। इतना खौफ फैलाया गया, पूरे कैपिटल में नाकाबंदी की गई और हर जगह जहां उनको हमारे कारकुन मिले उनको अरेस्ट किया गया। पुलिस गर्दी की इंतहा आपने कैप्चर की। उसकी इंतहा ये है कि हमारी कारकुन ख़वातीन को के साथ क्या सलूक हुआ वो आपके सामने है। हमारे नौजवान कारकुनों के साथ क्या सलूक हुआ वो भी आपके सामने है। और हमारे फॉर्मर MNA साहब अखुंज़ादा चट्टान, उनको किस तरीके से यही कैपिटल पुलिस जो मारे खाती रही इसी PTI की जो इस वक्त हुकूमत में है, उस पे उन्होंने डंडे बरसाए। हम कैपिटल पुलिस के इस रवैये की मज़म्मत करते हैं, लेकिन ये अहकामात ऑब्वियसली डायरेक्टली आ रहे हैं तब्दीली सरकार की तरफ से, वज़ीर दाखिला की तरफ से और उस काबीना की तरफ से जो इस वक्त हुकूमत में है। और हम इस पूरे एटीट्यूड के ख़िलाफ़ इस पुलिस गर्दी की सख्त अल्फाज में मज़म्मत करते हैं। उसके बाद हमारे कारकुनों को आपने देखा कि किस तरीके से पूरी की पूरी, मैं समझती हूँ कि जितनी उस वक्त वैन्स थी उन्होंने भरी हमारे कारकुनों के साथ और हर थाना, कोई ऐसा थाना नहीं है इस्लामाबाद में जिसमें पीपल्स पार्टी के कारकुन उन्होंने नहीं भरे। हम एक थाने में जाते थे तो वहाँ से कारकुन लेके किसी और थाने में छुपाते थे। पूरी रात हमें कारकुनों की हम तलाश कर रहे थे कि कौन सा कारकुन किस थाने में है। और इस वक्त भी कई कारकुन लापता हैं। हमारे सदर हैं खैबर पख्तूनख्वा के पीपल्स पार्टी के, वो आपको अपनी बताएंगे कि क्या उन्होंने हमारे साथ ज़्यादतियाँ की हैं। इस वक्त आज सुबह केस रजिस्टर हुआ है जिसकी हम बिल्कुल मज़म्मत करते हैं कि ये केस रजिस्टर हुआ है, लेकिन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुन सियासी सोच रखते हैं। उनकी तरबियत, ये थर्ड जनरेशन है हमारे कारकुनों की, उनकी तरबियत जो है सियासी तरबियत शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने की, अयूब खान का ख़ात्मा हुआ। उनकी तरबियत मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा ने की, जनरल ज़ियाउल हक के ख़िलाफ़ इस पार्टी ने और इन कारकुनों ने जदोजहद की और जनरल मुशर्रफ के ख़िलाफ़ जदोजहद की। लॉयर्स मूवमेंट का साथ दिया, हर जमहूरी मूवमेंट का पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कारकुनों ने साथ दिया। मैं सलाम पेश करती हूँ इस मौके पर उन कारकुनों ने जिन्होंने इस वक्त भी कई थाने में हैं, कई लापता हैं, लेकिन हमारा ये जो है प्रेरोगेटिव है कि हम पीसफुल प्रोटेस्ट करेंगे। और इस वक्त हम उसूल पे हैं, हम हक की जंग लड़ रहे हैं। हम नैब गर्दी के ख़िलाफ़, क्योंकि नैब गर्दी के ख़िलाफ़ अब एक ये हमारी मॉरल वॉर है और इसलिए कि सिर्फ सियासी जमातें जो हैं वो नैब को फेस कर लेंगी। सदर ज़रदारी साहब ने पहले भी नैब को फेस किया है, कर लेंगे। हमारे नौजवान चेयरमैन वो नवासे हैं शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के और बेनज़ीर भुट्टो के वो बेटे हैं, वो भी नैब को फेस कर लेंगे। लेकिन हमें अफसोस से कहना पड़ रहा है कि नैब की आड़ में प्रोफेशनल्स, सोल्जर्स, प्रोफेसर्स, हर किस्म के लोग जो हैं वो नैब गर्दी की आड़ में आए हुए हैं। कहीं हम मंज़र देखते हैं कि हथकड़ियों में कोई जो है हस्पताल में दम तोड़ देता है, कहीं हम देखते हैं कि एक इज़्ज़तदार सोल्जर जिसको 2 अवार्ड्स मिले, 2 नेशनल अवार्ड्स मिले, वो ख़ुदकशी कर लेता है। तो नैब के ख़िलाफ़ जो हमारी जंग है
वो हकीकत में जमहूरियत के लिए जंग है। अब मैं सुन रही थी हमारे ये जो जोकर्स हैं, जो अपने आप को वज़रा कहते हैं, जो बड़े मुहिब्बुल वतनी का दर्स देते हैं, शहरयार आफरीदी साहब दर्स देते हैं मुहिब्बुल वतनी के, लेकिन ही इज़ अ नेशनल एम्बैरसमेंट। चेयरमैन को आप कहते हैं मुहिब्बुल वतनी के, आप ताने देते हैं। क्या ये नेशनल एम्बैरसमेंट नहीं है? आप कहते हैं इंडिया की हेडलाइन। क्या इंडिया की हेडलाइन ये नहीं बन सकती कि इस वक्त जो वज़ीर दाखिला हैं उनकी वीडियो यूट्यूब पर है? कौन सा मुल्क उस वीडियो को नहीं देखता होगा? और जिसमें उन्होंने क्या कहा है एक कलअदम तंजीम के हेड को, वो आपके सामने है। क्या सारी दुनिया जो वज़ीर हैं फाइनेंस के, जो FATF को प्रोटेक्ट करेंगे, क्या उनकी वो तस्वीर नहीं देखेंगे जो कलअदम तंजीमों के हेड्स के साथ उनकी हैं? तो प्लीज़ आप नेशनल एम्बैरसमेंट ना बने। ये आपका ख़ुद का बयानिया है। इमरान खान साहब ने मोदी को मिस्ड कॉल्स दिए और उनको कहा कि आप सबूत दें, कलअदम तंजीमें अगर आपके पास सबूत है तो हम उनके ख़िलाफ़ एक्शन करेंगे। ये आपका नैरेटिव है और आपने ही इनिशिएट किया, हमने नहीं इनिशिएट किया, आपने इनिशिएट किया कि हम इन तंजीमों के ख़िलाफ़ एक्शन लेंगे और आपने वो लिया। हमारे चेयरमैन ने सिर्फ क्या कहा, उन्होंने ये कहा कि ये तो दुगलापन होगा जब आपके की जो वज़ीर हैं उनके अंदर सिंपथीज़ हैं। आपको याद होगा कि जब नेशनल एक्शन प्लान पे रेजोल्यूशंस हुए असेंबली में, नेशनल असेंबली में, तो उसमें एक चीज़ ये थी कि हम एडर्स और अबेटर्स के ख़िलाफ़ भी एक्शन लेंगे APS के पर्सपेक्टिव में। तो ये तो इस कौम का बयानिया इस वक्त है। एक कंसेंसस, नेशनल कंसेंसस नैब पर है और उस पर कई सारे एक्शंस हो चुके हैं। अब आप क्यों खौफ ज़दा हैं? क्योंकि आपके वज़ीरों की बात की है हमारे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब ने, क्योंकि उन्होंने सच बोला है। दूसरा, मुझे एक और जब इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस में बात की और बताया कि क्यों उन्होंने FIR दर्ज की हैं, उन्होंने कहा कि ये जी कारकुनों ने जो किया वो SOPs के ख़िलाफ़ है। मैं ये पूछना चाहूँगी वो कौन सा SOP था जिसके तहत तब्दीली सरकार के लीडर ने PTV पर हमला किया, और न सिर्फ हमला किया, उस पे जिन्होंने हमला किया, जो इस वक्त मुल्क के सदर हैं, वो फ़ोन करके, वो रिकॉर्डिंग आपके आगे है, वो फ़ोन करके कहते हैं गुजारिश है, उनके ये लफ्ज़ हैं, गुजारिश है, इमरान खान साहब को कहते हैं गुजारिश है, वो जी वो PTV की ट्रांसमिशन बंद हो गई है। ये उनके ख़ुद के अल्फाज हैं। ये कौन सी SOP थी? वो कौन सा SOP था जिसके तहत आपने कैपिटल पुलिस के मुहिब्बुल वतन SP को डंडे बरसाए और उनको इंजर किया? ये कौन सा SOP था? वो भी आप SOPs बता दें। फिर आपने कल्चर की बात की कि ये कौन सा कल्चर है कि नैब में कारकुन आ जाते हैं। तो आपने इस मुल्क में जो कल्चर पैदा किए हैं, लॉकडाउन के कल्चर, धरने के कल्चर, पार्लियामेंट में हमलों के कल्चर, ये कौन सा कल्चर था जो आप ये रवायात जो हैं छोड़ गए हैं? और सारी तस्वीर इस वक्त फेसबुक पे और ट्विटर पर चल रही हैं कि आपने कैपिटल पुलिस के साथ आपने क्या हशर किया। तो आपके मुंह से ये बातें अच्छे नहीं लगती। आपने तो पार्लियामेंट को भी नहीं छोड़ा, उन पे भी आपने लानत बरसी है। आपने मुल्क के इदारों को आपने अटैक किया है। तो आपके मुंह से ये बातें अच्छी नहीं लगती और हम ये डिमांड करते हैं कि फिलफौर, जैसे हमारे चेयरमैन साहब ने कहा, कि आप सिंसियरली एक्शन लें जो बैंड ऑर्गेनाइजेशंस हैं, और आप फिलफौर हमारे कारकुनों पर सारा अपना नाअहली का गुस्सा जो आप डिलीवर नहीं करते, वो आप पीपल्स पार्टी के मुहिब्बुल वतन डेमोक्रेटिक पीसफुल प्रोटेस्टर्स के ऊपर आप ये डंडे भी बरसाते हैं और उनके ख़िलाफ़ आप केसेस भी लगा लेते हैं। और हम इस वक्त डिमांड भी करेंगे कि ATC के केसेस थे PTV के हमले के ऊपर, ATC के केसेस थे जो असमत जुने जो है उसके ऊपर जो हमला था, वो उन केसेस का क्या हुआ? हम अदलिया से ये अपील करते हैं
کہ یہ جو کیسز ہیں یہ کھولے جائے. کیوں اتنی رعایت ملی ہوئی ہے؟ دیز ور ٹیررسٹ اٹیکس آن پاکستانز نیشنل انسٹیٹیوشنز, اور ان کے خلاف جو ہے وی وانٹ ٹو سی دا جسٹس سسٹم ورک, اینڈ جنہوں نے بھی یہ حملے کیے ان کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے. تھینک یو ویری مچ. تھینک یو ویری مچ. سب سے پہلے میں اپنی بہن نفیسہ شاہ صاحبہ کی جتنی باتیں ہیں ان کو میں انڈورس کرتا ہوں, اور ساتھ ساتھ میں آپ ساتھیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. میری بہن پلوشہ بی بھی ہمارے ساتھ کھڑی ہیں, تو آپ بھائیوں کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. کل جو صورتحال تھی, کل جو میدان جنگ بنا ہوا تھا, کارکن صرف اپنے لیڈر کے ساتھ اظہاری یکجہتی کے لیے ہم آئے تھے. نہ کارکن کے پاس ڈنڈا تھا, نہ ان کے پاس جھنڈا تھا, نہ کوئی ان کے پاس ہتھیار تھی. اس ملک کے شہری ہونے کے ناطے ہم سب کا حق ہے کہ ہم اپنے جمہوریت کے اس کے لیے اپنے لیڈرشپ کا استقبال کریں, ان کے ساتھ اظہار یکجہتی منائیں. لیکن افسوس انتظامیہ نے جس طریقے سے تبدیلی سرکار کی ہدایت کے مطابق ہمارے کارکنوں پہ لاٹھیاں برسائیں, ان کو زخمی کیا, اور جس طریقے سے ان کو رات کو تھانوں میں بند کیا, آج بھی ہمارے 50 سے زیادہ کارکن اڈیالہ جیل شفٹ ہو گئے, اور ان پہ عجیب دفعات لگا دیے. آج آپ نے بہت ساتھیوں نے جب ہمارے کارکن ادھر عدالت میں پیش ہوئے تو ان کا حوصلہ اور جذبے کو میں سلام کرتا ہوں. انہوں نے اسی وقت بھی جی اے بھٹو, بلاول بھٹو زندہ باد کے نعرے لگائے. پیپلز پارٹی کے کارکن کے حوصلے نہ آپ ڈنڈوں سے کم کر سکتے ہیں, نہ ان کو کوڑے سے پیپلز پارٹی کا کارکن ڈرتا ہے, اور ہمیشہ ثابت کیا ہے. ہم ان کی اس بات کی مذمت کرتے ہیں کہ آج اپنے آپ کو جمہوریت کے دعوے دار کہنے والے سیاسی کارکنوں کو جیلوں میں ڈالا جا رہا ہے. ساتھ میں اس بات کی بھی مذمت کرتا ہوں کہ کل وہاں پہ ایک ایسا واقعہ ہوا جس میں ہمارے بھائیوں اور ہمارے درمیان غلط فہمی پیدا کرنے کی کوشش کی گئی. کوئی اس لیے کہ رات کو میں بھی بابر صاحب سے ڈسکس کر رہا تھا, تو وہ بندہ ہم جانتے ہی نہیں تھے, لیکن صرف اس بات پہ کہ کسی طرح میڈیا اور پیپلز پارٹی کے کارکنوں میں اختلافات پیدا کی جائے, تو ہم ان کی اس کوشش کی بھی مذمت کرتے ہیں. آج جب ہمارے ساتھی جیلوں میں گئے تو مجھ پہ میرے دوستوں کی طرف سے کافی پریشر تھا کہ جی ہمارے کارکن جب تک جیلوں سے رہا نہیں ہوتے تو ہم اڈیالہ جیل کے سامنے احتجاجی کیمپ لگائیں گے, اور اپنے کارکن جب تک ادھر ہوں گے, جیلوں میں ہوں گے, ہم باہر بیٹھے ہوں گے. لیکن 23 مارچ کے احترام میں ہم نے یہ فیصلہ فی الحال ملتوی کیا ہے کہ 23 مارچ گزر جائے, اور ہم یقین کرتے ہیں, ہمیں عدالتوں پہ بھی یقین ہے کہ شاید ہمارے کارکن رہا ہو جائے. لیکن اگر نہ ہوئے تو 23 مارچ کے بعد ہم بیٹھیں گے اور ہم آئندہ لائحہ عمل طے کریں گے کہ کس طرح ہم اس تبدیلی سرکار کو سے اپنے کارکن چھڑاتے ہیں. ہم آپ سب ساتھیوں کا شکریہ ادا کرتے ہیں, لیکن یہی بات پھر میں کہوں گا کہ پورے اسلام آباد کو 200 دنوں کے لیے جیم کرنے والے, لا اینڈ آرڈر اپنے ہاتھ میں لینے والے, آج جمہوریت پسند قوت کے خلاف 30 منٹ کے لیے بھی یہ برداشت نہیں کر سکتے کہ وہ اپنے لیڈرشپ کا احترام میں اظہار یکجہتی منائے. تو ہم ان کی اس کی مذمت بھی کرتے ہیں, اور آپ سب کا شکریہ ادا کرتے ہیں. اور پلوشہ بی بھی آپ نے سنا کہ کل ہمارے ملک بھر سے آئے ہوئے کارکنوں کے ساتھ جو سلوک کیا گیا. نیازی صاحب, عمران نیازی صاحب کو میں کہنا چاہتی ہوں کہ نیازی صاحب, یہ ڈھاکہ کا پلٹن میدان نہیں ہے, یہ وفاق پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد ہے. یہ کسی کی جاگیر نہیں ہے. یہاں سب کا اتنا ہی حق ہے احتجاج کا, اور جمہوری پرامن احتجاج کا, جتنا کہ آپ کا تھا. آپ نے 200 دن اس شہر کو جیم رکھا, آپ نے لاک ڈاؤنز کیے, آپ نے چین کے صدر کا دورہ ملتوی کرایا, آپ نے خود جا کے پولیس وینوں سے اپنے بندے چھڑائے, آپ نے ایک نہتے ایس پی کو مروایا, اور اس کے بعد آج آپ ہمیں جمہوریت پر اور رول آف لاء پر بھاشن دینے آتے ہیں.
اور آپ FIR کاٹتے ہیں، اور وہ FIR کاٹتے ہیں جس میں آپ کہتے ہیں کہ انہوں نے حکومت اور نیب کے خلاف نعرے لگائے۔ مجھے بتا دیجئے کہ یہ کوئی ہٹلر کی حکومت ہے کہ جہاں نعرہ نہیں لگ سکتا؟ اور آپ جو کہ اتنے بڑے بڑے دعوے دار ہیں اپنی مقبولیت کے، یہ تو ابھی 30 منٹ کا ایک چھوٹا سا ٹریلر تھا جس دن پورے ملک کو کال دی گئی۔ 30 منٹ کے ٹریلر میں آپ کی سانسیں اکھڑ گئی بنی گالا سے جیلم تک، اور جس دن پورے ملک کو کال دی گئی اور یہ کارکن آ گئے، اور آپ یہ خیال رکھیے کہ یہ وہ کارکن نہیں ہے جنہیں کچھ بھی احتجاج سے پہلے موسیقی کئی گھنٹے سنا کے پھر اس کے بعد لایا جاتا ہے۔ یہ وہ کارکن ہیں کہ جو آتے ہیں اور آتے ہیں پرامن، لیکن ڈنڈا مارو گے تو ڈنڈا کھاؤ گے۔ اگر ان کو ڈنڈا مارو گے تو وہ اپنے سر آگے نہیں کریں گے۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے رہنما ہیں، ٹائیگر نیازی نہیں ہیں۔ یہ پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن ہیں جنہوں نے بدترین آمریتوں کا سامنا کیا ہے، جن کی گودوں میں آپ اس وقت بیٹھے ہوئے تھے۔ اور عمران نیازی صاحب، آپ سلیکٹ وزیر اعظم عمران نیازی ہیں، آپ فیلڈ مارشل جنرل عمران نیازی نہ بنے۔ آپ صرف اسی حد میں رہیں جتنی آپ پہ عنایت کی گئی ہے، اور اسی حد میں رہنا سیکھیں۔ آپ جنرل ڈائر نہ بنے۔ آپ کو بھی پتہ نہیں ہے کہ چوری کھانے والے کارکن نہیں ہیں، اور سیاسی کارکن کیا ہوتا ہے، اور جب وہ بپھر جائے تو وہ کیا کرتا ہے۔ یہ ابھی ٹریلر پہ آپ اکتفا کریں، آپ ہمیں فلم چلانے پہ مجبور نہ کریں، جو پھر ہوگا اس سے آپ بچ نہیں پائیں گے۔ اور یہ تو ابھی آپ پہ عنایت ہے یہ بارشوں کی، لیکن اپریل کا اینڈ آنے دیں 1-1.5 مہینے بعد، جب پورا ملک سڑکوں پر ہوگا، بجلی نہیں ہوگی اور ہاتھوں میں غریبوں کے ہزاروں کے بل ہوں گے، پھر کتنے ڈنڈے ہوں گے جو آپ چلائیں گے، کتنے لوگوں کو ماریں گے؟ پھر صرف پیپلز پارٹی کے کارکن نہیں ہوں گے، پورا ملک ہوگا۔ اور یہ نظر آ رہا ہے سب کو، جو آپ کرنے جا رہے ہیں اس ملک کے عوام کے ساتھ، وہ نظر آ رہا ہے سب کو۔ اور یہ جو سلوک کل کیا گیا، یہ تو دشمن کے پائلٹ ابھی نندن کے ساتھ بھی نہیں کیا گیا۔ آپ کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ پاکستان کے عوام کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ پاکستان کی وفاق کی ایک بڑی پارٹی کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ سندھ کے لوگوں کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ KPK کے کارکنوں کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ آپ ہمارے ملک بھر کے کارکنوں کو کیا میسج دے رہے ہیں؟ آج آپ غداری کی باتیں کرتے ہیں۔ آپ کی کہاں گئی تھی اس وقت حب الوطنی جب آپ مودی کے پاس چندہ مانگنے گئے تھے؟ کہاں تھی حب الوطنی جب ایک پرائم منسٹر اپنی اپوزیشن پر تو غنڈوں کی طرح برستا ہے، لیکن مودی کو جب ایڈریس کرتے ہیں تو 3 منٹ سے آگے اس کی زبان لڑکھڑا جاتی ہے؟ کہاں تھی اس وقت آپ کی بہادری؟ ہمیں وہی بہادر ٹارزن عمران خان بن کے دکھائیں جب آپ ٹریلر پہ چل کے لڑکاتے تھے، اور آج جب دشمن کے سامنے زبان کھولنی ہو تو آپ بھیگی بلی بن جاتے ہیں۔ اب آپ کو یہ پتہ لگ جانا چاہیے کہ پیپلز پارٹی ایک پرامن پارٹی ضرور ہے، مگر کمزور نہیں ہے۔ ہمارے آپ کے وہ فواد چودھری جو آپ کا وزیر اطلاعات ہے، وہ کہتا ہے کہ 5 ٹانگوں میں بھر کے آئیں گے، اس کے بعد پھر اگلی بات کہتا ہے کہ 500 تھے۔ تو اس کو یہ بتا دیں کہ ایک ٹانگے میں کتنے لوگ آتے ہیں، اور اس کو یہ بھی بتا دیں کہ صرف 5 بھی ہو نا تو آپ کے 500 پہ بھاری ہوتے ہیں، کیونکہ اصل کارکن ہیں۔ ان کو یہاں موسیقی کی محفلوں کی ضرورت نہیں ہے، وہ کال پہ آتے ہیں اور سر دھڑ کی بازی لگا کے جاتے ہیں۔ اور کل کا ٹریلر پہ آپ اکتفا کر لیں، اس سے آگے آپ بڑھے، یا آپ نے ہماری لیڈرشپ کو کسی غداری کے زمرے میں گھسیٹنے کی کوشش کی تو پھر وہ آپ کے پینڈورا باکس کھلیں گے جو آپ کے لیے بھی اچھے نہیں ہوں گے۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ میں یہاں اسلام آباد کی انتظامیہ اور پولیس کا بھی شکریہ ادا کرتی ہوں کہ انہوں نے ہمارے کارکنوں میں وہ جان ڈالی کل، جو کہ شاید کئی سال سے ہم اس کو وہ مظاہرے دیکھنے کے لیے ہماری آنکھیں ترس گئی تھیں۔ انہوں نے ان پہ سے وہ زنگ اتارا اور ان کو ایسا چارج کیا کہ اب آپ کے افسران پولیس کے پوچھتے ہیں پھر تو نہیں آؤ گے؟ کیوں ڈر رہے ہیں؟ کیوں سانسیں اکھڑی ہوئی ہیں آپ کی؟ پھر آئیں گے اور دگنی قوت سے آئیں گے، اور وہ بھی آئیں گے جو کل نہیں پہنچے تھے۔ اور اب آپ دیکھیے گا کہ اب آئیں گے تو کیا کر کے جاتے ہیں۔ اور پھر فواد چودھری صاحب آپ گنیے گا کہ 5 کتنے ہوتے ہیں، 500 کتنے ہوتے ہیں، اور 5000 کتنے ہوتے ہیں، اور ایک ہی ہو اور کمیٹڈ ہو اور لوٹا نہ ہو اور ہر ٹانگے کی سواری نہ ہو تو اس میں کتنا جذبہ ایمانی ہوتا ہے اور کتنی لیڈرشپ کے ساتھ وفاداری ہوتی ہے۔ یہ سبق آپ کو سیکھنے کی ضرورت ہے۔ ڈاکٹر نفیسہ شاہ، یہ ذرا بتا دیجئے گا، کل بلاول بھٹو صاحب نے یہ کہا ہے کہ جو انتہا پسند تنظیمیں ہیں، انتہا پسند تنظیموں کے تالیاں بجا رہے ہیں، ان کو خود ہی پکڑ لیں، ورنہ ایسا نہ ہو کہ انڈیا کے جہاز آ کے ان کو مارے۔ کیا یہ وفاق پاکستان، ریاست پاکستان کو کوئی دھمکی ہے؟ دیکھیں، میں وہی وضاحت کر رہی ہوں کہ چیئرمین
بلاول بھٹو زرداری کب بولے اور یہ بیانیہ کس کا ہے؟ کیا نیشنل ایکشن پلان ایک کنسنسس ڈاکیومنٹ نہیں ہے؟ کیا نیشنل ایکشن پلان میں ہر جماعت کے دستخط نہیں ہے؟ کیا نیشنل ایکشن پلان کے اوپر افواج پاکستان نے، ہماری سیکیورٹی ایجنسیز نے، ہمارے صوبوں نے، ہمارے وفاق نے ایکٹ نہیں کیا؟ ہم تو وہی نیریٹو بڑھا رہے ہیں. اور انڈیا کے جس وقت حملہ ہوا اور اس کے پرسپیکٹو میں عمران خان صاحب نے خود اناؤنس کیا کہ ہم ایکشن لیں گے. انہوں نے اپنی کیبنٹ میں فیصلہ کیا. چیئرمین صاحب نے کیا کہا؟ چیئرمین صاحب نے صرف یادداشت دلائی کہ آپ کے رینکس میں ایسے دغلے وزیر ہیں جو سمپتیز رکھتے ہیں ان تنظیموں کی، اور انہوں نے نام بھی نہیں لیے اس وقت. لیکن وہ سارے ویڈیوز تو کیا انڈیا وہ ویڈیو نہیں دیکھ رہا؟ کیا امریکہ وہ ویڈیو نہیں دیکھ رہا؟ کیا FATF والی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ ویڈیوز نہیں دیکھ رہی؟ تو اگر آپ کو ایکشنبل کام کرنا ہے اور دنیا کو یہ بتانا ہے کہ ہم اس دفعہ سیریس ہیں، تو پھر آپ کو ان وزراء کو الگ آپ سے کرنا ہوگا. ان کی تو یہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ سیریس بنیں. ہر اچھے کام میں چیئرمین صاحب نے عمران خان صاحب کو کوآپریشن کی ہے، نہ صرف ان کو، ایون مسلم لیگ نون کو. تو اس میں کیا آپ محب الوطنی کے کیا آپ درس دے رہے ہیں؟ ان سے زیادہ محب الوطن کون ہوگا جن کے گرینڈ فادر نے اس ملک کو ایک نیوکلیئر طاقت بنایا، جن کی والدہ نے آپ کو وہ مسل ٹیکنالوجی دی جو آج آپ کو دشمن کے خلاف آپ کو مضبوط کر رہی ہے. تو مجھے نہیں پتا کہ یہ اور وہ جماعت جو اس ملک کی پارلیمنٹ کو حملہ کرنے کے عزائم رکھتی ہو اور اس ملک کے نیشنل ٹیلی ویژن چینل پر حملہ کیا ہو، وہ خدا را محب الوطنی کے درس نہ دیں. وہ جو کچھ کر رہے تھے وہ کون سی گردی؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے، ایک منٹ یہ کہہ چکی ہیں نفیسہ بی بی کہ ڈنڈے چلاؤ گے تو ڈنڈے کھاؤ گے. نہیں دیکھیں 2 منٹ میں بتاتی ہوں. میں بات کرتی ہوں. دیکھیں جب آپ ایکشن اور ریاکشن تو ہوتا ہے، ٹھیک ہے، اس وقت آپ نے یہ بھی ویڈیوز آپ ہی نے چلائے ہیں کہ بھیڑ بکریوں کی طرح ہمارے کارکنوں کو ٹرکس میں ڈال کر لے کے جا رہے ہیں، کوئی کسی تھانے میں، کوئی کسی تھانے میں. وہ صرف سینیٹر صاحب اپنے کارکنوں کو بچا رہے تھے، اور اس میں اگر ان کا ہاتھ لگ گیا ہے تو وہ ہم اس کو کنڈون نہیں کرتے اگر ہاتھ لگ گیا ہے. لیکن آپ نے جس پرسپیکٹو سے وہ دیا ہے، اگر اس کا پورا آپ منظر پیش کریں تو شاید وہ آپ کو لگے گا کہ انہوں نے اپنے کارکنوں کی ڈیفنس میں کیا ہے. بلاول بھٹو صاحب کی جو سٹانس رہا ہے ایکسٹریمسٹ پارٹی اب بینڈ آؤٹ فٹ کو لے کے فرام دا ویری فرسٹ ڈے ایک ہی رہا ہے، جبکہ کو چیئرپرسن محترم آصف علی زرداری صاحب کا سٹانس قدرے مختلف ہے. جیسے لاہور میں طاہر القادری کے جلسے کے بعد محترم آصف زرداری نے فرمایا، آپ کہاں تھے بھائی؟ جی رہبر، دہلی رہبر اسلام آباد. ٹھیک میڈم انہوں نے یہ فرمایا، کہا کہ طاہر القادری کی شکل میں ہمیں نوابزادہ نصر اللہ کا متبادل مل گیا ہے. تو کیا یہ تضاد نہیں ہے کہ نصر اللہ ڈیموکریٹک فورسز کا ایک سمبل تھے؟ کہاں طاہر القادری جنہوں نے یہاں پرانا سوال ہے. آپ کیا کہیں؟ اور کوئی سوال ہے؟ دیکھیے چیئرمین صاحب کا ایک کنسسٹنٹ موقف رہا ہے، اور اس وقت نواز شریف کی جو پالیسیاں تھیں وہ پورے ملک میں آپ کو پتہ ہے کہ ایک شاہانہ راج تھا، اکانومی پیرالائز تھی، اور پیپلز پارٹی یہ کوشش کر رہی تھی کہ ایسی الائنسز بنے کہ نواز شریف کی جو ڈکٹیٹرشپ والی پالیسی ہے اس کو فیس کریں.
तो ये बता दीजिए, अभी बात की है कि कारकुन जो है गिरफ्तार, मुकदमा दर्ज हुआ, कितने कारकुनों पे मुकदमा दर्ज हुआ और केपीके के कितने कारकुन हैं? 70। आप बताएं। कोई जो जिस तरह के अभी कोई 50 से ऊपर हमारे कारकुन हैं जो जेलों में गए हैं, बाकी कारकुन कल से गायब भी है। हम जगह जगह फिर रहे हैं लेकिन हमें उसका पता नहीं चल रहा है कहाँ पे मौजूद है। सर ये बताइए, नैयर बुखारी साहब भी आज मुख्तलिफ थानों में गए थे, थोड़ा वो भी अपडेट दे दें, उनको क्या वहाँ पे बताया गया? नहीं, नैयर बुखारी साहब वो सुबह हम हमारे साथ कचहरी में भी थे, हम तो साथ थे। नैयर बुखारी साहब और हम साथ थे, अदालत में भी साथ थे, जो कचहरी में। थैंक यू वेरी मच। सिंध में अगर ये होता तो आपका स्ट्रीट पावर जो था वो ज़्यादा होता, जिसकी वजह से ठंडी केस मुंतकिल करना पड़ा। तो ये ओपिनियन ये भी है कि जो स्ट्रीट पावर यहाँ शो हुआ है अगर सिंध होता तो ज़्यादा। देखें, ऑब्जेक्टिव स्ट्रीट पावर दिखाना नहीं था। जैसे मेरी बहन ने कहा, ये आपने ट्रेलर देखा है, सिर्फ़ और सिर्फ कारकुन खुद आए अपने चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ यकजहती का इजहार करने। स्ट्रीट पावर की तो इस वक्त बात ही नहीं हो रही। मैडम ये बताएं कि 50 साल कबल ढाका के मामला पिंडी आते थे, आप क्या समझते हैं कि तारीख दोबारा दोहराई जा रही है? देखिए, इससे मैं ये ज़रूर कहूँगी, फिर ये कहेंगे कि सिंध कार्ड, और सिंध जो है वो सूबा है, वो कार्ड नहीं है। जैसे मैंने कहा पहले भी कि कार्ड की सियासत तो वो जमात करती है जिसके जेबों में ATMs भरे हुए हैं, सिंध कार्ड नहीं है। लेकिन ये हकीकत है कि दो मुल्क के लीडर्स जो तीन, अगर लियाकत अली ख़ान को भी इंक्लूड करें, लेकिन हमारी जमात के दो लीडर्स जिनका ताल्लुक़ सिंध से है, उनको रावलपिंडी में शहीद किया गया। और मुकदमा जो है शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो का, वो भी यहाँ पर चलाया गया, उनको यहाँ ही हिरासत में रखा। तो अगर ये इम्प्रेशन कोई उस सूबे में अच्छा नहीं जाएगा। और ये भी इम्प्रेशन बहुत बुरा गया है कि आपने एक मुंतखब स्पीकर को, आगा सिराज को नहीं, स्पीकर को, जो कस्टोडियन है उन सब मेंबर्स का, जो सिंध असेंबली के मेंबर्स हैं और मुंतखब हैं, उसको आपने 9x5 के क्यूबिकल में आपने रखा हुआ है। इस वक्त इन कस्टडी आपने उसको रखा हुआ है। और आपने अभिनंदन को एक दिन भी आप उसको नहीं रख सके इस मुल्क की जेलों में। आपने उसको बॉर्डर में पहुंचाया, बाइज़्ज़त आपने उसको दुश्मन के हवाले किया। लेकिन आगा सिराज को आपने, सिंध के स्पीकर को आपने एक छोटी सी खोली में रखा हुआ है। थैंक यू। देखिए, वो इस नतीजे में अगर कैमरामैन ज़ख्मी हुआ है, हमें बहुत अफसोस है, हम उसको अपोलोजाइज़ करते हैं, लेकिन इसकी ज़रूर इंक्वायरी करें कि जिस शख्स ने ये इनिशिएट किया था वो कौन था।